खुश आमदीद। कहिए क्या हाल है आज? सब ठीक ठाक तो है? नहीं है? कोई बात नहीं, ये कोई बात है? देखिए, हमारी ज़िंदगी में बहुत कुछ होता है और बाज़ औक़ात कुछ भी नहीं होता और वो भी हमारे लिए बहुत कुछ हो जाता है। ऐसे में क्या किया जाए, ज़रा आगे जाके बात करते हैं इसके ऊपर। कई दफ़ा ऐसा होता है कि हमारे इर्द गिर्द कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनके के चेहरे पर हमें नज़र नहीं आता, लेकिन उनके अंदर तूफ़ान बरपा होता है। बाज़ औक़ात लोगों के चेहरे पे 12 बज रहे होते हैं, 13-14 भी बजते हैं। और बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि बीच मंझधार में होते हुए भी उनके चेहरे पर और उनके अंदर इतना सुकून, इतना सुकूत और ठहराव होता है जो कि उनको और उनके इर्द गिर्द के लोगों को आगे बढ़ने में या बेहतरी की सूरत पैदा करने में आसानी देता है। क्योंकि अगर हम किसी चीज़ के लिए कुछ कर सकते हैं तो करें, और अगर नहीं कर सकते हैं तो क्या कर सकते हैं? उसको तस्लीम कर सकते हैं कि हाँ, ये ऐसे ही है। अपना बच्चा कितना ही शरारती क्यों ना हो, उसको गले लगाते हैं ना। बिल्कुल इसी तरह जब हम ये मानते हैं कि जो भी कुछ है वो कुदरत की तरफ से हमें मिल रहा है, अच्छा तो हम सारा ले लें और जो कुछ हमें कम अच्छा लग रहा हो उसको हम ढकेल दें। अगर हम उसे भी गले लगा लें अपने बच्चे की तरह, तो करके देखें ज़रा क्या होता है। सबसे पहले तो वो जो हमारे जज्बात होते हैं, ये जज्बात की भरमार होती है, उसको लगाम लग जाती है। दरअसल 2 चीज़ें हैं, मुर्गी और अंडे वाली बहस हो जाएगी, लेकिन ये है कि उस बहस से आगे बढ़ते हैं कि चाहे अंडा पहले था या मुर्गी पहले, उससे कोई इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन जो बात अहम है वो समझने की ये है कि हमारे जज्बात और हमारी सोचें, इनका चोली दामन का साथ है। पैंट शर्ट का भी कह सकते हैं, कोई ऐसा मसला नहीं है। तो ये जो चीज़ें हैं, एक की वजह से दूसरे पर असर पड़ता ही है लाज़मन। हमारे जहन में अल्फाज नहीं होते, तसव्वुरात और तस्वीरें होती हैं, और एक एक तस्वीर हज़ारों अल्फाज के ऊपर मुश्तमिल हो सकती है, उसका मजमूआ हो सकती है। तो बाज़ औक़ात कुछ सोचें आती हैं और हम कुछ महसूस करने लगते हैं, या कुछ ऐसे तजुर्बात होते हैं या कोई ऐसी चीज़ें रूनुमा हो रही होती हैं जिनकी वजह से कि हम कुछ सोचने पर मजबूर हो जाते हैं या कुछ महसूस करते हैं। इसकी छोटी सी मिसाल है कि बच्चों के साथ देखा गया है कि स्कूल जिस रोज़ नहीं जाना, उस रोज़ लाजमन पेट में दर्द होता है, शदीद पेट में दर्द होता है कि बस किसी तरह से चैन नहीं आएगा, आराम नहीं आएगा। और उसके बाद जैसे ही सुई स्कूल के टाइम से आगे बढ़ती है, लगता है कि छू मंतर, सब कुछ ठीक है, कुछ था ही नहीं, जैसे गधे के सर पे से सींग गायब। अब सोचों की हद तक तो हम लोग सब समझते ही हैं, लेकिन ये ख्याल जो कि सोच है वो दिल में क्यों आता है, ये क्या बात है? दरअसल अगर हम ये समझ सकें कि हम सब इंसान हैं, चाहे वो औरतें हों या मर्द हों, अगर हम इस बात को तस्लीम कर लें कि हम इंसान हैं और इंसानों के अंदर कुछ सोचें होती हैं और जज्बात भी होते हैं, कुछ लोग इजहार कर पाते हैं, कुछ लोग इजहार नहीं कर पाते हैं। ये सबके अपने मुख्तलिफ अंदाज होते हैं। और जहाँ तक कि जज्बात का ताल्लुक़ है, तो सिर्फ़ ऐसा नहीं है कि किसी ख़ास कौम के ही लोग महसूस कर सकते हों। और अक्सर क्या सुना गया है कि लोग कहते हैं कि जी हमारे यहाँ ऐसा होता है, हमारे इंडिया पाकिस्तान में ऐसा होता है और बाहर ऐसा नहीं होता। ऐसा बिल्कुल नहीं है। इसकी वजह बताऊँ? मैं सिर्फ़ पाकिस्तानी नहीं हूँ, मैं टर्किश भी हूँ। मेरी वालदा तुर्की की हैं, तो यूँ यूरोपियन माहौल से भी मेरा एक नाता ताल्लुक़ और ऑब्ज़र्वेशन रही है।
اور جیسے میں زندگی میں آگے بڑھی، کچھ انتہائی سخت ترین حالات ایسے آئے کہ میں انہیں نہ تو سمجھ سکی نہ انہیں سنبھال سکی، اور میرا نروس بریک ڈاؤن ہوا. اور وہ ٹائم بہت ہی پیچیدہ تھا، اور اس پوائنٹ پہ پہنچنے سے پہلے یہ کیفیت تھی کہ میں کبھی اگر پریشان ہوتی تھی تو مجھے انتہائی گرمی میں بھی انتہائی سردی لگتی تھی، اور میں نے سویٹرز پہنے سخت گرمی کے دنوں میں. یہ ایک مثال ہے کہ ہماری سوچوں کا کتنا اثر پڑتا ہے. ایسا ضروری نہیں ہے کہ وہ حالات یا ارد گرد کے جو لوگ ہوں ان کی خامی ہو. بعض اوقات ہم امیچور طریقے سے اس کو سچویشن کو جب دیکھ رہے ہوتے ہیں ایک چیونٹی کی نظر سے، تو ہمیں ہر چیز لگتی ہے کہ ہم اس کو کیسے سنبھالیں گے، یہ کیسے ہوگا. خوف کیا ہے؟ خوف بنیادی طور پر ہمارا وہ یقین ہے کہ ہم اس کو نہیں سنبھال سکیں گے، ہم اس کو سمجھ ہی نہیں سکیں گے، یا اگر ایسا ہوا تو کیا کریں گے. ہمارا یہ سوچ اور توجہ اس کے اوپر ہوتی ہے کہ ہم کیا کریں گے. اگر ہم کہیں کہ ہم اس پر کیا کریں گے تو یہ ایک بالکل ہی مختلف انداز ہو گیا. ایک سوالیہ انداز ہے اور ایک انداز ہے حل تلاش کرنے والا کہ اس میں اب کرنا کیا ہے، اب بتاؤ کہ اب کیا کرنا ہے، اور ہم اس کا پھر حل نکالنے لگتے ہیں. تو جو جذبات کا تعلق ہے ایسا نہیں ہے کہ صرف یہاں ہوتا ہے اور امریکہ وغیرہ میں نہیں ہوتا. تو نروس بریک ڈاؤن سے نکلنے کے لیے ایک پروگرام ہے اوپرا شو، میں وہ دیکھا کرتی تھی. روزانہ کا وہ 1 گھنٹہ ہوتا تھا کہ جو میرے لیے تھیراپی کا کام دیتا تھا. جب میں اور کچھ نہیں کر سکتی تھی وہ 1 گھنٹہ نکال کے میں وہ پروگرام دیکھتی تھی، اور اس میں مختلف طرح کے موضوعات آتے تھے، جس سے کہ پتہ چلا کہ انسان ہوتا ہے. اور یہ جو کہا جاتا ہے کہ ہمارے یہاں مرد ایسا کرتے ہیں اور مرد ویسا کرتے ہیں، اس کا تعلق ان کے انسان ہونے سے ہے. خواتین مخصوص طریقے سے انداز بیان رکھتی ہیں، بولتی ہیں یا بول کے اپنا غبار نکال لیتی ہیں، مرد نہیں نکال پاتے. اول تو کلچرلی ہی ان کو سکھایا نہیں جاتا، اور ان کے لیے بڑا دشوار ہوتا ہے کیونکہ ان کو سمجھ میں نہیں آتا. اور ہم لوگ کیونکہ پیدائشی طور پر ایکسپریسو ہوتے ہیں اور اظہار کرنے پر ہماری توجہ ہوتی ہے، تو ہم لوگ بول جاتے ہیں. ہم ایک دوسرے کو سمجھنا شروع کریں تو ہمارے لیے بہت ساری ججمنٹس کی ضرورت ہی نہیں ہوگی، اور بہت ساری چیزیں آسان ہو جائیں گی. تو یہ جو غیر ضروری ایموشنالٹی اور جذباتیت ہم لے کے چلتے ہیں، اس کی جگہ اگر ہم اپنے جذبات کو پہچاننا اور آئیڈینٹیفائی کرنا شروع کریں تو ہمارے لیے بہت ساری چیزیں آسان ہو جائیں گی. چاچا گوگل سے پوچھ لیجئے کہ فیلنگز ویل کیا ہے. اردو میں ترجمہ اس کا ہوگا کہ جذبات کا پہیہ. فیلنگز ویل گوگل امیجز میں سرچ کیجئے تو آپ کے سامنے ایک پہیہ نظر آئے گا، اور اس کے 3 درجے ہوں گے. اپنے فیلنگز کو آئیڈینٹیفائی کرنا سیکھیں، اپنے بچوں کو سکھائیں. کیونکہ ہم کہتے ہیں کہ جی بچہ تو یہ تو کچھ شیئر ہی نہیں کرتا، یہ تو کچھ بولتا ہی نہیں ہے. ایک بچہ بولے گا کیسے جب اس کو آئے گا ہی نہیں؟ وہ اس طرح تھوڑی ہے کہ دماغ کھولا پیدا ہوتا ہی اور اس کے اندر کتاب ڈال دی اور الفاظ ڈال دیے کہ لو بھیا بیان کرو. ایسا نہیں ہوتا. along the way سیکھنا ہوتا ہے، اور جو سکھانے والے ہیں وہ خود ہی نہ جانتے ہوں تو آگے وہ کیا سکھائیں گے؟ یہ چیز سمجھنے کی ضرورت ہے. وہ جو نکاح نامے کے ساتھ سرٹیفکیٹ مل جاتا ہے نا پیرنٹنگ کا اور لائف مینجمنٹ کا، اس کو صرف نکاح نامے کی حد تک رکھیں، اور باقی چیزیں لرنیبل ہیں، فگر آؤٹیبل ہیں. ان کو سیکھیں، اپلائی کرنا سیکھیں. بہت ریسورسز ہیں آج کے زمانے میں، تو بے انتہا ریسورسز ہیں جو کہ پہلے نہیں تھیں. میری عمر 48 سال ہے، تو اب اس عمر میں اور کئی وہ پچھلی صدی بھی دیکھ لی اور یہ صدی بھی دیکھ رہے ہیں، اس کو کیسے ہینڈل کرنا ہے اس کے تجربے کے بنیاد پر یہ کچھ باتیں آپ سے شیئر کی. بہت شکریہ، پھر ملتے ہیں.